السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، یہ دیکھیں سائیکل، دیکھیں آپ سائیکل، دیکھیں کتنی خوبصورت بنائی گئی ہے، اور اس کے ٹائر دیکھیں ایک دفعہ آپ، اس کے ٹائر دیکھیں کتنے موٹے ٹائر ہیں، اور سائیکل کتنی اچھی خوبصورت لگ رہی ہے، اور یہ آپ نے خوبصورت کمنٹ کر کے بتانے کہ کتنی خوبصورت سائیکل ہے، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی ناظرین سائیکل، دیکھیں آپ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے، یہ اس کی بوٹل ہے، سائیکل کی بوٹل ہے یہ، اور یہ سائیکل کے ٹائر ہیں، اور اس میں گیئر بھی لگے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، ناظرین یہ دیکھیں سائیکل کتنی خوبصورت سائیکل ہے، اور اس کے گیئر بھی ہیں،